اور آپ کو بتائیں کہ پنجاب میں نگران وزیراعلیٰ کے معاملے پر نیا پینڈورا باکس کھل گیا ہے۔ تحریک انصاف کے نامزد امیدوار ڈاکٹر حسن عسکری الیکشن کے التوا کے حامی نکلے ہیں۔ حسن عسکری نے 24 اپریل کو اپنے آرٹیکل میں الیکشن 2 سے 3 ماہ تک ملتوی کرنے کی تجویز دی تھی۔ حسن عسکری اپنے تجزیے میں کہتے ہیں کہ جون جولائی شدید گرمی اور بارشوں کے مہینے ہیں، بارشیں بھی اگست تک ہوتی ہیں اور ستمبر تک یہاں سیلاب بھی آتے رہتے ہیں، اسی لیے جون جولائی اور اگست میں کبھی بھی پاکستان میں عام انتخابات نہیں ہوئے۔ ڈاکٹر حسن عسکری کا موقف کہ حلقہ بندیوں کے معاملات بھی زیر التوا ہیں، جبکہ کچھ لوگ الیکشن سے قبل سیاستدانوں کے خلاف جاری تحقیقات کی تکمیل بھی چاہتے ہیں۔ اپنے تجزیے میں حسن عسکری کا کہنا تھا کہ کوئی بڑی پارٹی الیکشن کے طویل التوا کے حق میں نہیں، لیکن 2 سے 3 ماہ کے التوا پر انہیں کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ تحریک انصاف کی فہرست میں شامل یعقوب اظہار پارٹی کی کور کمیٹی کے رکن رہ چکے، اور یہ مقبول جان مسلم لیگ نون کی طرف کے خلاف پٹیشنر رہے ہیں، جبکہ ایاز امیر مسلم لیگ نون کے ایم این اے رہے ہیں اور آج کل اس کے شدید ناقدین میں بھی شامل ہیں۔ اور کھیل کے میدان سے آپ کو